رات کو گھر کی صفائی اور جھاڑو وغیرہ دے سکتے ہیں یا نہیں، کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل، رات کے وقت صفائی کر سکتے ہیں، جھاڑو دے سکتے ہیں۔ یہ بات عوام میں غلط مشہور ہو گئی ہے، شرعی حوالے سے اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، یہ ناجائز نہیں ہے۔ اگر کسی بزرگ نے ایسی کوئی بات لکھی بھی ہے تو اس کا مطلب صرف یہ ہوگا کہ انتظامی طور پر صفائی کا جو وقت ہے وہ دن کا وقت ہے، کہ صبح کے وقت میں، دن کے وقت میں صفائی کر لینی چاہیے۔ تو اس سنس میں ہو سکتا ہے کسی نے لکھا ہو، لیکن شرعاً اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں۔